Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. واللعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. صلوات طيبة. سورہ مبارک بینہ کی یہ ساتویں آیت ہے جس میں ارشاد ہو رہا ہے ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ کے جو ایمان لے کے آئے، وہ عاملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک کام انجام دیے، اولئک ہم خیر البریہ، یہی وہ لوگ ہیں کہ جو تمام مخلوقات میں سب سے اچھے ہیں، سب سے بہتر ہیں. دیکھیے قرآن مجید خیر البریہ کہہ رہا ہے. بریہ کے معنی برا کے معنی ہے خلق کرنا، بریہ یعنی مخلوقات، جتنی بھی چیزیں خداوند عالم نے پیدا فرمائی ہیں سب بریہ میں شامل ہیں. خیر البریہ یعنی جتنی بھی مخلوقات ہیں سب سے بہتر، سب سے اچھے. سب سے اچھے وہ لوگ ہیں کہ جو ایمان لے کے آئے اور جنہوں نے عمل صالح انجام دیا. قرآن مجید میں بالکل اس سے پہلے والی آیت میں شر البریہ کا ذکر کیا. شر البریہ یعنی مخلوقات میں سب سے زیادہ برے. اس آیت میں مخلوقات میں سب سے زیادہ اچھوں کی بات ہو رہی ہے. دیکھیے یہ واقعی انسان ہی کی ایک شرف اور ایک امتیاز ہے کہ انسان اگر چاہے تو نیک اعمال کے ذریعے سے خیر البریہ تک پہنچ جائے، اور یہی انسان جب اپنے آپ کو گرا لیتا ہے تو شر البریہ دنوں دنوں پہنچ جاتا. بہرحال یہ چیز انسان کے ساتھ ہے کہ وہ خیر البریہ بھی ہو سکتا ہے اور شر البریہ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال یہاں بات جو ہے وہ خیر البریہ کی کی جائے، یعنی مخلوقات میں سب سے بہتر. اب مخلوقات میں کون کون ہے عزیزہ نگرانی؟ اسی دنیا کی مخلوقات کو ہم پورے طور پہ نہیں جانتے. اس دنیا کے سمندر کے اندر کیسے کیسے جانور موجود ہیں، جنگلات میں کیسے کیسے جانور موجود ہیں. سائنس نے بہت ترقی کر لی ہے، لیکن ان تمام ترقیوں کے باوجود انسان آج پوری طرح سے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جتنی بھی مخلوقات ہے سب کو جانتا. اور پھر اس دنیا سے الگ ہٹ کے اس کائنات کے اندر بہت ممکن ہے کہ اس جیسی دنیایں اور بھی بہت سی ہوں. تو یہاں جو بات قرآن مجید نے کہی ہے خیر البریہ، تو کم سے کم خیر البریہ کا مطلب اتنا تو واضح ہے کہ جتنی مخلوقات کو ہم جانتے ہیں، مثلا ملائکہ، مثلا جنات، مثلا انسان خود امین، تو خیر البریہ کا مطلب یہ ہوگا کہ ملائکہ سے افضل، جنات سے افضل،
تو یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے بہت بڑی چیز ہے جو قرآن مجید خیر البریہ کے لفظ سے یاد کر رہا ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ خیر البریہ ہیں کون خیر البریہ سے مراد کون لوگ ہیں تو عزیزہ نگرہ میں قرآن مجید نے تو موٹے انداز کے اندر جو ہے وہ اتنا بتا دیا کہ ایمان لے کے آتے ہیں اور عمل صالح انجام دیتے ہیں اب دیکھیے ایمان لے کے آتے ہیں اور عمل صالح انجام دیتے ہیں دین دیکھیے دو ہی چیزوں کا خلاصہ ہے کچھ اصول دین ہیں اور کچھ فروع دین ہیں اصول دین ان الذین آمنوا کے اندر شامل ہے ایمان لے کے آتے ہیں عمل صالح انجام دیتے ہیں یعنی فروع دین انجام دیتے ہیں تمہارا یہی دین ہے اصول دین ہے یا فروع دین ہے ان کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہیں اور تو مخلوقات میں سب سے افضل قرار پاتے ہیں پر دیکھیے اب ابھی تک جو ہے یہ بات واضح نہیں ہو سکی کہ کون سا گروہ ہے کیونکہ ہر ایک ایمان کا دعوے دار بھی ہے ہر ایک اپنی جگہ کے اوپر یہ بھی سوچ رہا ہے کہ اس کا عمل سب سے بہتر ہے تو کون سا گروہ ہے کون لوگ ہیں کہ جن کے لیے جن کی بات جو ہے وہ یہاں کی جا رہی ہے خیر البریہ مخلوقات میں سب سے بہتر تو عزیزہ نے گرامی دیکھیے پیغمبر اسلام کی ایک ہی حدیث ہے اور بہت مختصر کی حدیث ہے بہت مختصر حدیث پیغمبر اسلام نے اس حقیقت کو بالکل واضح کر دیا کہ وہ گروہ کون سا گروہ ہے کہ جو مخلوقات میں سب سے بہتر ہے اور نہ صرف یہ کہ مخلوقات میں سب سے بہتر ہے بلکہ اس گروہ کے اندر کون سب سے بہتر ہے یعنی دو باتیں ہو گئیں ایک تو وہ کہ جنہیں قرآن مجید کہہ رہا ہے خیر البریہ یعنی مخلوقات میں سب سے اچھے وہ کون سا گروہ ہے اور پھر سوال یہ ہے کہ اس گروہ کے اندر کون سب سے بہتر ہے پیغمبر اسلام کی ایک حدیث نے عزیزہ نے گرامی اس آیت کی پوری تشریح اور تفصیل جو ہے وہ کر دی اور حدیث آپ کی سنی ہوئی ہے اس سے پہلے بھی آپ نے مجالس کے طفیل میں مجلس سنی حدیث سنی ہوگی پیغمبر اسلام ارشاد فرماتے ہیں یا علی انت و شیعتوں کا ہم الفائزون اے علی تم اور تمہارے شیعہ ہی کامیاب ہیں تم اور تمہارے شیعہ ہی کامیاب ہیں دیکھیے اس میں اس گروہ کا پتہ بھی بتا دیا کہ کون ہے وہ گروہ اور اس گروہ کے اندر افضل کون ہے اس کا بھی پیغمبر اسلام نے پتہ بتا دیا تمہارے لیے اس آیت کی تفسیر جو ہے وہ یہ حدیث ہے لیکن آپ جانتے ہی ہیں کہ دیکھیے حدیث کا مسئلہ جو ہے وہ قرآن کی طرح سے نہیں ہے مثلا قرآن مجید کی کسی آیت کے متعلق یہ بحث نہیں ہوتی کہ صاحب یہ آیت معتبر ہے یا نہیں ہے قرآن مجید کی تو ہر ہر آیت ہر ہر لفظ معتبر ہے ہاں حدیث سے متعلق جو ہے یہ بحث ہوتی ہے یہ بات کی جاتی ہے کہ صاحب حدیث معتبر ہے یا نہیں ہے تو جہاں تک اس حدیث کی سند کا تعلق ہے اس حدیث کے معتبر ہونے کا تعلق ہے میں آپ کے سامنے جو ہے وہ صرف تین حوالے پیش کروں گا اور تینوں حوالے بڑے عجیب و غریب ہیں جس وقت میں وہ حوالے پیش کروں گا تو آپ کو سننے کے بعد خود ہی حیرت زدہ ہو جائیں گے کہ انہوں نے بھی لکھا اس حدیث کو انہوں نے بھی اس حدیث کو لکھا تو تین حوالے صرف ورنہ بہت سی کتابوں میں ہے میں صرف تین حوالے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں پہلا حوالہ ایک کتاب شیعہ کے خلاف لکھی گئی ہمارے خلاف ایک کتاب لکھی گئی کتاب کا نام ہے سوائق محرقہ سوائق محرقہ کا مطلب جلا دینے والی بجلیاں یعنی یہ جلا دینے والی بجلیاں جو ہے وہ ہمارے خلاف کتاب لکھی گئی ہے ابن حجر مکی نے لکھی ہے عزیزہ نگرانی یہ حدیث اس کتاب کے اندر موجود ہے اب آپ توجہ فرما رہے ہیں کہ ہمارے خلاف کتاب لکھی گئی ہے ہماری رد میں کتاب لکھی گئی ہے اور اسی کتاب کے اندر یہ حدیث موجود ہے یا علی انت و شیعتوں کا ہم الفائزون یا اے علی آپ اور آپ کے شیعہ جو ہیں یہی کامیاب ہیں دیکھیے
حق کی سربلندی کے لیے خدا کس سے کام لے لے اسے نہیں کہہ سکتے اب یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ جو کتاب ہمارے خلاف لکھی گئی ہو اس کتاب کے اندر یہ حدیث ہوگی تو اس کتاب کے اندر یہ حدیث ہے عزیزان گرامی دوسرا حوالہ آپ حضرات میں میرے خیال سے میں یہی سمجھتا ہوں کہ اکثر جو ہے وہ دہلی گئے ہوں اور وہاں پنجہ شریف میں شہید رابع کی زیارت کی ہوگی یہ شہید جو پنجہ شریف میں دفن ہے مرزا محمد کامل عزیزان گرامی انہوں نے کتاب لکھی تھی نزہ اثنا شریعہ یہ کتاب کیوں لکھی تھی انہوں نے یہ کتاب انہوں نے اس لیے لکھی تھی کہ اس وقت کے ایک بہت بڑے عالم تھے عبدالعزیز دہلوی انہوں نے شیعت کی رد میں کتاب لکھی تھی انہوں نے شیعت کی رد میں کتاب لکھی تھی اور اس کا نام تھا تحفہ اثنا شریعہ عزیزان گرامی یہ حدیث تحفہ اثنا شریعہ کے اندر موجود ہے لیکن واقعی ہے نہیں عجیب و غریب معاملہ وہ ہماری خلاف کتاب لکھ رہے ہیں اور ہماری شان میں قصیدہ پڑھ رہے ہیں یہ آپ تصور فرما لیجیے تحفہ اثنا شریعہ کے اندر یہ حدیث ہے اور دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ حدیث لکھی اور لکھنے کے بعد کہہ دیا ہو کہ صاحب یہ حدیث ضعیف ہے ایسا نہیں ہے حدیث کو صحیح مانا ہے ابن حجر مکی نے بھی صحیح مانا ہے اور عبدالعزیز دہلوی نے بھی صحیح مانا اب وہ بات دیگر ہے کہ عبدالعزیز دہلوی جو ہے وہ اس کے بعد ایک جملہ انہوں نے تحریر فرمایا ہے کہ یہ جو حدیث ہے کہ اے علی آپ اور آپ کے شیعہ جو ہے کامیاب ہیں تو اس شیعوں سے مراد جو ہے وہ ہم ہیں آپ بلائے تو فرمائیے کتنی عجیب و غریب بات فرما رہے ہیں کہ اس شیعوں سے مراد جو ہے وہ ہم ہیں چونکہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو شیعہ کہنا شروع کر دیا لہذا ہم نے اپنے آپ کو شیعہ کہنا چھوڑ دیا میں کہتا ہوں کہ یہی بات ہے تو ہم تو اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں آپ اپنے آپ کو اس دائرہ اسلام سے بھی نکال لیجئے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد تو یہ دو عجیب و غریب حوالے ہیں تیسرا حوالہ اور سماعت فرما لیجئے امام ابن تیمیہ اب یہ امام ابن تیمیہ کون ہے یہ امام ابن تیمیہ جو ہے وہ وہابیت کے بانی ہے یعنی وہابیت کے سنستھاپک ہے ان سے ہی چلیے وہابیت اور شیعوں کے ساتھ ان کا کون سا آنکڑا ہے شیعوں سے ان کا کیا تعلق ہے وہ آپ جانتے ہی انہوں نے اپنی کتاب منہاج السنہ میں یہ حدیث لکھی ہے اب دیکھیں اتنے حوالوں کے بعد ایسے عجیب و غریب حوالوں کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اب حدیث کی سند کے متعلق تو کوئی بحث ہونی نہیں چاہیے تو یہ تین حوالے میں سمجھتا ہوں کہ کافی ہیں اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ہیں ابن حجر مکی کے علاوہ جو ہے ابن ابی الحدید انہوں نے بھی یہ لکھی انہوں نے اس حدیث کو لکھنے کے بعد یہ لکھا ہے کہ یہاں جو شیعہ پیغمبر نے فرمایا ہے شیعوں سے وہ شیعہ مراد ہے کہ جو اصحاب کو رب العلی کہتے ہیں پتہ نہیں ایسے شیعہ انہیں کہاں مل گئے تھے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد تمہارا حدیث اپنی جگہ کے اوپر معتبر ہے اور اس کے اندر جو ہے حدیث میں کوئی کلام نہیں ہے لیکن عزیزان گرامی اب اگر آپ کو یعنی مورخین کی بات اگر دیکھیں گے یعنی اسلام کی ہسٹری لکھنے والے لوگ تو انہوں نے جو ہے شیعت کے متعلق بہت سے نظریے پیش کیے کسی نے کہا کہ صاحب شیعت جو ہے وہ جس وقت امام حسن نے سلو کی تھی اس کے بعد سے جو ہے وہ شیعت چھوڑ کسی نے کہا کہ نہیں واقع کربلا کے بعد شیعت جو ہے وہ شروع اس سے پہلے کربلا سے پہلے شیعت نہیں ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ یہ شیعت جو ہے وہ تو ایرانیوں نے گھڑی ہے بہت بعد میں گھڑی ہے اور
عزیزہ نگرامی ایک تھیوری جو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ بےہودہ تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ یہ شیعت جو ہے وہ عبداللہ ابن سبا کی جاد ہے. یہ عبداللہ ابن سبا کون ہے؟ یہ عبداللہ ابن سبا ایک یہودی ہے جو تیسری خلافت میں ایمان لے کے آیا, مسلمان ہوا, اور اس شخص نے جو ہے وہ شیعت کو جو ہے وہ گھڑا. شیعت اس کی ایجاد, عبداللہ ابن سبا کی ہے. دیکھیں میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک چیز عرض کروں گا, دیکھیں یہ اس طرح کے موضوع جو ہے بہت ضروری ہیں. وہ اس لیے کہ دیکھیں نیٹ کا زمانہ ہے اور یوٹیوب کے اوپر ایک دو نہیں سینکڑوں حدیث, سینکڑوں کلپیں جو ہے وہ اس طرح کی موجود ہیں کہ یہ شیعہ مذہب جو ہے وہ کہاں سے شروع ہوا ہے. آپ اردو میں, عربی میں, فارسی میں, انگریزی میں, آپ ہر زبان میں دیکھیں گے کہ اس طرح کی کلپیں موجود ہیں کہ یہ شیعہ جو ہے وہ عبداللہ ابن سبا کی ایجاد ہے. تو بہرحال اس کا جواب جو ہے وہ ہمارے نوجوانوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر کہیں کوئی بات اس طرح کی اٹھے تو اس کا معقول جو ہے وہ جواب دیا جا سکے. لہذا موضوع اپنی جگہ کے اوپر اہم ہے, اور انشاءاللہ دیکھیں فرصت ملی تو میں واقعاً شیعت کیسے کسے ہیں. شیعت دیکھیں اب یوں دعویٰ کرنے کو تو ہم بھی دعویٰ کر رہے ہیں اور الاعلان کہتے ہیں, دعوے سے کہتے ہیں کہ ہم شیعہ ہیں, لیکن مسئلہ تو یہ ہے کہ ہمارے اپنے آپ کو شیعہ کہنے سے ہم شیعہ تھوڑی ہو جاتے ہیں جب تک کہ اہل بیت ہمیں اپنا شیعہ نہ مان لیں. وہ ہمیں اگر اپنا شیعہ مان لیں تو ٹھیک ہے, اور اگر وہ ہمیں اہل بیت اپنے اپنا شیعہ نہ مانے تو ہم لاکھ نعرے لگاتے رہیں, ہم لاکھ کہتے رہیں کہ ہم آپ کے شیعہ ہیں. عزیزہ نگرانی جب تک وہ نہیں مانیں گے اس وقت تک جو ہے وہ آخرت میں کامیابی میسر نہیں ہوگی. تو بہرحال یہ تھیوری ہے, مختلف تھیوریاں ہیں شیعوں کے بارے میں کہ صلح احسن کے موقع پہ جو ہے وہ شیعت پیدا ہوئی. کسی نے کہا کہ صاحب شیعت جو ہے وہ کربلا کے بعد پیدا ہوئی, کسی نے کہا کہ یہ ایرانیوں نے گھڑی, کسی نے کہا کہ عبداللہ ابن سبا نہیں جاتی. عزیزہ نگرانی دیکھیں مورخین کی اگر بات مان لی جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس وقت پیغمبر اسلام نے یہ ارشاد فرمایا یا علی انتا و شیعتوں کا ہوم الفائزون, اے علی تم اور تمہارے شیعہ کامیاب ہیں, اس وقت شیعہ تھے ہی نہیں. بس شیعہ تو بعد میں آئے تھے, صلح احسن تو بہت بعد میں ہوئی, جا کے کربلا کا واقعہ بہت بعد میں جا کے ہوا, اور یہ عبداللہ ابن سبا جو ہے وہ بعد میں آیا, ایرانیوں نے بعد میں گھڑا. یہ ساری اگر تھیوریاں مان لیا جائیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پیغمبر کے دور میں کوئی شیعہ نہیں تھا, اور عزیز و حدیث کہہ رہی ہے کہ صرف علی اور علی کے شیعہ کامیاب ہیں. تو اب یہ ہم کیسے مان لیں کہ اصحاب جو ہے وہ کامیاب نہیں تھے, پیغمبر کے دور میں جی رہے تھے لیکن کامیاب نہیں تھے. کوئی مسلمان ماننے کے لیے تیار ہو تو بھلے ہی ہو, لیکن ہم جو ہے وہ یہ بات کبھی نہیں مان سکتے کہ پیغمبر کے اصحاب جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوں گے. پیغمبر کے اصحاب کیوں نہیں کامیاب ہوں گے؟ سلمان فارسی کو کیسے کہہ دیں کہ ہم وہ کامیاب نہیں تھے؟ جناب ابو ذر غفاری کو کیسے کہہ دیں کہ ہم وہ کامیاب نہیں تھے؟ جناب مقداد کو ہم کیسے تصور کر لیں کہ وہ کامیاب نہیں تھے؟ کامیاب تھے. اس کا مطلب یہ کہ دورے پیغمبر میں شیعت تھی, اور اسے میں تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ انشاءاللہ اگلی مجلس میں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا. آج جو ہے وہ عبداللہ ابن سبا, اسی کے اوپر جو ہے وہ بات رہے. دیکھیں عبداللہ ابن سبا جو یہودی بتایا جاتا ہے اور تیسری خلافت میں, تیسری خلافت تو آپ سمجھ ہی رہے ہیں مسلمانوں کی تیسری خلافت, نہیں ہے کہ ہماری تیسری خلافت, مسلمانوں کی تیسری خلافت میں جو ہے یہ شخص مسلمان ہوا, اور مسلمان ہونے کے بعد جو ہے وہ اس نے شیعت کو پیدا کیا, شیعت کو ایجاد کیا, اور صرف شیعت کو ایجاد نہیں کیا بلکہ بہت سے فتنے کھڑے کیے. مثلا جنگ جمل, جنگ جمل کے لیے کہتے ہیں کہ اسی کا کھڑا ہوا فتنہ ہے. جنگ صفین کہتے ہیں کہ اسی عبداللہ ابن سبا نے جو ہے یہ فتنہ بھی کھڑا کیا تھا. اور ایک اور فتنہ خلیفہ ثالث کا قتل,
इसके लिए भी कहा गया कि ये भी इसी का फितना था जो इसने इजाद किया है। अब्दुल्ला इब्ने सबा कौन है? अजीजा नगर अभी देखिए, पहली किताब जिसमें अब्दुल्ला इब्ने सबा का जिक्र है। देखिए मेरी बात जो है वो बहुत तवज्जो के साथ जो है वो समाज फरमाई जाए, ताकि अगर दुश्मन कोई बात इस तरह की कहे तो उसे जवाब फौरी तौर पर दिया जा सके। पहली किताब जिसमें अब्दुल्ला इब्ने सबा का जिक्र है वो तारीख तबरी है। तारीख तबरी लिखने वाले यानी इमाम तबरी जो हैं वो 1325 हिजरी में इंतकाल फरमाया। यानी पैगंबर इस्लाम के 115 साल बाद, 112-13 इसी तरह से, यानी 325 में, यानी 300 साल से ज्यादा का अरसा गुजर गया, न किसी हदीस की किताब में, इब्तदाई हदीस की किताबों में इसका जिक्र है, ना ही किसी तारीख में जिक्र है। सीरत इब्ने हिशाम में नहीं है, सीरत इब्ने इसहाक में नहीं है, और वह उस तारीख की किताबें जो इससे पहले लिखी गई उनमें से किसी किताब में नहीं है, तारीख तबरी में। तो जिदा निगरामी अवलत तो खुद तारीख तबरी के मुतालिक सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये 300 साल तक कहां गुमनामी के अंदर जी रहा था, ये अब्दुल्ला इब्ने सबा कहां था कि किसी किताब में जो है वो इसका जिक्र नहीं आया, न हदीस की किसी किताब में आया और न ही जो है वो तारीख की किसी किताब में आया, सीरत की किसी किताब में आया। वो रावी, और देखिए अब्दुल्ला इब्ने सबा का जिक्र करने वाला जो है वो सिर्फ एक ही रावी है, उस रावी का नाम है सैफ इब्ने उमर। सैफ इब्ने उमर ने जो है ये कैरेक्टर जो है वो पेश किया है अब्दुल्ला इब्ने सबा। सैफ इब्ने उमर के मुतालिक आप सुन लीजिए कि किस तरह का आदमी था। मैं चंद चीजें आपके बारे में उसके बारे में बताऊंगा और आप पूरी तरह से समझ जाएंगे कि किस तबीयत का आदमी था। सैफ इब्ने उमर ने अपनी रिवायतों में बहुत से ऐसे शहरों का जिक्र किया है कि दुनिया के बड़े बड़े नक्शादान जो है वो ढूंढ ढूंढ के थक गए, लेकिन उन शहरों का अता पता ही नहीं मिला। यानी शहर घड़ लिए, बहुत से देहात जो है वो घड़ लिए इसने, उस अरब के इलाके में बहुत से शहर इसने घड़ लिए, और न सिर्फ ये कि शहर घड़ लिए बल्कि इसने कुछ नहरें घड़ ली हैं। कि आज दुनिया के नक्शे के ऊपर जो है वो नहरों का वजूद ही नहीं है, ढूंढते ढूंढते थक जाइए। आज से बल्कि आज से पहले भी कभी नहीं था। कुछ पहाड़ों का जिक्र किया इसने अपनी रिवायतों में, इसने कुछ पहाड़ों का जिक्र किया। अजीजा ने कह रहा भी वो पहाड़ जो है वो कहीं नजर नहीं आ रहे। अब आप देख रहे हैं कि शहर घड़ लेता है और पहाड़ घड़ लेता है, नहरें घड़ लेता है, कि जिनका कोई वजूद ही नहीं मिलता। यानी लोग जो है नक्शादार जो है वो देखते देखते आजीज आ गए, लेकिन कहीं जो है वो इन शहरों का जिक्र ही नहीं मिला कहीं। और इसने अपने 42 उस्ताद जो है वो नकल किए, यानी जिनसे इसने रिवायतें नकल की हैं 42, 42 में से 19 उस्ताद इसके ऐसे हैं कि जिनका अता पता किसी को नहीं मालूम। तो वजीदा निगरा भी जो अपने उस्ताद घड़ ले, जो शहर घड़ ले, जो नहरें घड़ ले, जो पहाड़ की तरह से घड़ ले, अजीजा ने कहा उसने अगर शीयत को भी घड़ दिया तो कौन सा बुरा काम कर दिया। देखिए तबीयत आप उसकी जो है वो इस चीज से समझ लीजिए कि किस तबीयत का आदमी है। और यही वजह है कि बरादरान इस्लाम भी अगर ये कोई हदीस बयान करता है तो इसकी हदीस नहीं मानते, कहते कि नहीं इसकी हदीस जो है काबिल कबूल नहीं है। इसे कसाब कहा जाता, छूटा। अगर ये काला रसूलुल्लाह कह के कोई बात कहे तो कोई मुअर्रिख कोई मुहद्दिस जो है इसे मानने के लिए तैयार नहीं है।
جھوٹ بول رہا ہے. اب یہ ستم ظریفی ہے کہ حدیث بیان کرے تو جھوٹا ہے, حدیث بیان کرے تو سب کہہ رہے ہیں جھوٹا ہے, اور عزیزان گرامی تاریخ بیان کرے تو اسے سر آنکھوں کے اوپر رکھا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں آپ ذرا انصاف سے ذرا یہ سوچ کے بتائیے, ایک آدمی جو پیغمبر پہ جھوٹ بول سکتا ہے, بھائی جو قال رسول اللہ کہہ کے جھوٹ بول سکتا ہے, کیا وہ شیعت کے متعلق جھوٹ نہیں بول سکتا؟ شیعت کے متعلق بھی جھوٹ بول سکتا. لیکن عزیزہ نے کہا دیکھیے, اصل میں عبداللہ ابن سبا جیسے آدمی کی برادران اسلام کو ضرورت ہے, ایسے آدمی کی ضرورت ہے. اور دیکھیے میں اب ذرا تھوڑا جلدی سے گزر جاؤں گا, بات کو سمجھنا جو ہے وہ آپ کا کام ہے. دیکھیے عبداللہ ابن سبا کی ضرورت اس لیے بھی ہے کہ اس نے, اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ جنگ جمل اس نے کروائی. اب جنگ جمل کی پوزیشن آپ جانتے ہی ہیں, جنگ جمل کن کن کے درمیان ہوئی ہے. اب مسلمانوں کی مجبوری ہے کہ نہ انہیں کچھ کہہ سکتے ہیں نہ انہیں کچھ کہہ سکتے ہیں, لہذا جنگ جمل کا ٹھیکرا جو ہے وہ کسی ایسے سر پہ جا کے پھونک دیا جائے کہ جس کا دور دور تک اتا پتہ نہ ہو. اب ڈھونڈو کسی کہاں ہے عبداللہ ابن سبا. اور عزیزہ نگرامی اسی طرح سے جو ہے جنگ صفین, جنگ صفین کا بھی مارے کا یہی ہے کہ نہ انہیں کچھ کہہ سکتے ہیں نہ انہیں کچھ کہہ سکتے ہیں. تو اب مسلمان جو ہے وہ بیچارہ جو ہے وہ دماغ لڑائے کہ اسے کیسے بتاؤں کہ ہزاروں آدمی جو ہے وہ جنگ کے اندر قتل ہو گئے, 40,000 سے لے کے 60,000 اور 70,000 تک کی تعداد بتائی جاتی ہے, تو اتنے آدمی جو ہے وہ قتل ہو گئے تو کس کی غلطی سے ہو گئے؟ تو ساری بحث سے چھٹکارا حاصل کرنے کا بہترین طریقہ عبداللہ ابن سبا نے کرائی. بگاڑ لیجیے آپ اس کا کیا بگاڑیں گے عبداللہ ابن سبا. اور عزیزہ نگرہ میں بالکل اسی طرح کا معاملہ جو ہے وہ خلیفہ ثالث کا قتل بھی ہے. کیسے بتائیں, کیسے توجیہ پیش کریں کہ کیسے قتل ہوئے تھے؟ لہذا جو ہے وہ آسان طریقہ سب سے یہی ہے کہ انہی کے عبداللہ ابن سبا کے سر کے اوپر جو ہے وہ بات تھوپ دی جائے کہ عبداللہ ابن سبا نے جو ہے وہ سازش کی اور خلیفہ ثالث کو جو ہے وہ قتل کرا دیا. اور اب یہ تمام تھیوریاں, اب ایک تھیوری جو کہا جاتا ہے کہ صاحب ایرانیوں نے گھڑا, ایرانیوں نے گھڑا اس کے اوپر. میں دیکھیے یہ ایک جو ہے نامور یونیورسٹی سے یوروپ کی ایک صاحب کو جو ہے وہ پی ایچ ڈی بھی نہیں ہے اس کے اوپر کہ یہ شیعہ جو ہے وہ ایرانیوں کی گھڑی ہوئی ہے. اب سوچ لیجیے آپ کہ کس طرح سے جو ہے وہ پروپیگنڈا جو ہے وہ آپ کے خلاف ہو رہا ہے, ایرانیوں کی گھڑی ہوئی. کیا ثبوت ہے؟ اس شخص نے جو اپنے تھیسس کے اندر جو ہے ثبوت فراہم کیے ہیں کہ یہ شیعہ جو ہے وہ ایرانیوں کی گھڑی ہوئی ہے, اس میں یہ پیش کرتا ہے کہ ان کے زیادہ تر مورخ, ان کے زیادہ تر محدث, ان کے بڑے بڑے علماء جو ہے وہ اکثر ایرانی ہیں. تو عزیزہ نگرامی میں کہتا ہوں کہ اگر اس بنیاد کے اوپر کہ زیادہ تر محدث جو ہے وہ ایرانی ہیں, زیادہ تر بڑے بڑے مصنفین ایرانی ہیں, تو عزیزہ نگرامی پھر تو امام بخاری بھی جو ہے وہ ایرانی ہے, امام مسلم بھی بخاری جو ہے وہ ایرانی ہے, صحیح ترمذی لکھنے والی بھی جو ہے وہ بھی ایرانی ہے. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ سنیت بھی ایرانیوں کی گھڑی بھی ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. تو ضلع نگرامی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے خلاف جو پروپیگنڈے ہو رہے ہیں اس کا بھوت توڑ جواب تو یہی ہے کہ اگر ہم یہ مان لیں کہ پیغمبر کے دور میں اگر شیعہ نہیں تھے تو یہ کیسے جو ہے وہ ہم مان لیں کہ پیغمبر اسلام کے دور میں اصحاب جو ہے وہ کامیاب نہیں تھے؟ ہم تو نہیں مان سکتے, کسی طرح سے نہیں مان سکتے کہ اصحاب کامیاب جو ہے وہ نہ ہو. اصحاب تھے اس دور کے اندر. اب کوئی کہے گا صاحب تھے تو پھر بتائیے ہمیں کہاں تھے,
لیکن آج کی بات گفتگو کو جو ہے میں اسی کے اوپر جو ہے وہ تمام کر دوں گا. کہاں تھے دور رسول میں دکھائیے کہاں ہے شیعہ کہاں ہے. میں کہتا ہوں کہ واقعا اگر آپ کو اتنی ہی جستجو ہے کہ دور رسول میں شیعہ کہاں ہے تو میں کہتا ہوں کہ میدان قدیر میں چلیے. من کنت مولا فہذا علی المولا. وہ کہتے ہیں کہ خلافت بلا فصل ماننے والے کہاں تھے. عزیزہ نے گرامی پیغمبر اسلام نے فرمایا جس کا میں مولا ہوں, اور فے کے ذریعے سے کہا, فے ترتیب کے اوپر دلالت کرتی ہے, یعنی جس کا میں مولا ہوں بس اسی کے میرے بعد فوراً جو ہے وہ علی مولا. تو دیکھیں میں یہ تو نہیں کہہ رہا ہوں کہ جن جن لوگوں نے اس حدیث کو سنا سب شیعہ تھے, یہ تو نہیں کہہ سکتا. ہاں جن لوگوں نے اس حدیث کو سنا اور اسے معتبر جانا اور آخر عمر تک آخر زندگی تک اپنے اس عقیدے پہ باقی رہے وہ شیعہ تھے, وہ سب کے سب شیعہ. اور دیکھیے یہ قدیری نہیں ہے بلکہ بیسیوں واقعات ایسے ہیں. پیغمبر اسلام فرما رہے ہیں کہ ہارون کو علی کو مجھ سے, اے علی تمہیں مجھ سے وہی نسبت حاصل ہے کہ جو ہارون کو موسیٰ کے ساتھ تھی. میں کہتا ہوں جس نے بھی اس حدیث کو سنا اور اس حدیث کو تسلیم کیا اور تسلیم کرنے کے بعد آخری عمر تک اس پہ قائم رہا وہ شیعہ تھا, تو یہ کیسے کہہ دیا گیا کہ دور رسول میں جو ہے وہ شیعہ نہیں تھے. دور رسول میں شیعہ تھے, اور دور رسول جو ہے وہ کامیاب لوگوں سے خالی ہو جائے بالکل, یہ تصور جو ہے وہ ہمارے ہاں ہم بہرحال کسی طرح سے جو ہے وہ نہیں کر سکتے. اے علی تم اور تمہارے شیعہ ہی کامیاب ہیں. عزیزہ نگرامی آج کی جو تاریخ ہے مورخین کے اعتبار سے ایک نسبت اس کی جناب زینب سلام اللہ علیہا سے بھی ہے. جناب زینب کی کچھ تاریخ ہے وفات جو ہے جو بیان کی گئی ہیں ان میں ایک 15 رجب بھی ہے, حالانکہ اب یہ 16 کی شب ہو گئی ہے. تو ہمارا ایک ذکر جو ہے وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا آخر میں جو ہے وہ ضروری ہے. عزیزہ نگرامی دیکھیے کربلا کے شہیدوں کی قربانیاں بے مثل و بے نظیر ہیں. ایک ایک قربانی کربلا کی ایسی ہے کہ انسانیت اگر اس پہ غور کرے تو عزیزہ نے کہا کہ اس کی عظمت کو صحیح طور پہ نہیں سمجھ سکتے. ہمارے گھروں کے اندر اگر کبھی ایک موت ہو جاتی ہے تو ہمارے ہوش و حواس جاتے ہیں. آپ ذرا تصور فرمائیے کہ حسین نے صبح عاشور سے لے کر وقت عصر تک کس کس کے جنازے اٹھائے. عزیزہ نگرامی خود امام حسین فرماتے ہیں کہ میں وہ ہوں کہ جسے رولا رولا کے شہید کیا گیا. اور واقعی میں کہتا ہوں کہ واقعی دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے کیا حسین جس وقت حبیب ابن مظاہر کے جنازے کو لے کے آ رہے ہوں گے تو کیا حسین کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہوں گے. حسین نے جس وقت مسلم ابن اوسجا کے جنازے کو اٹھایا ہوگا تو کیا حسین رو نہیں رہے ہوں گے. کیا حسین نے جس وقت علی اکبر کے جنازے کو اٹھایا ہوگا تو کیا حسین کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہوں گے. حسین نے جس وقت قاسم کے جسد پارا پارا کو اپنی رضا کے دامن میں جمع کیا ہوگا تو کیا حسین رو نہیں رہے ہوں گے. عزادار میں کہتا ہوں کہ اس لحاظ سے حسین خوش قسمت ہے کہ رو رہے ہیں. باد حسین بیٹی باپ کو روئے گی تو پشت پہ تازیانے کھائے گی. ایک معصوم بچی اپنے باپ کو یاد کر کے رو رہی ہے. عزادار شب تازیانے مار رہا ہے. اور عزیزہ نگر ابھی میں دیکھیے ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں اور پورے اعتماد اور وسوخ کے ساتھ عرض کر رہا ہوں کہ کوئی روایت ہمیں ایسی نہیں ملی. حسین روئے ہیں کربلا کے اندر لیکن ہمیں کوئی روایت ایسی نہیں ملی
کہ زینب کسی موقع پہ روئی ہو, سید سجاد کسی موقع پہ روئے ہو, کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام تک کوئی روایت نہیں ملی. ہاں سید سجاد کی رونے کی روایتیں ہیں, لیکن کب کی روایتیں ہیں؟ کہ جب مولا مدینے میں واپس ہو گئے. اس وقت تو کھانا آتا تھا اور مولا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے تھے. بازار میں راستہ چل رہے ہیں, قصاب جانور کو ذبح کر رہا ہے, مولا کے قدم رک جاتے تھے, اور رکنے کے بعد جب تک قصاب سے یہ نہیں پوچھتے تھے, اے قصاب تو نے اس جانور کو پانی پلا دیا تھا؟ اس وقت تک مولا کے قدم جو ہے وہ آگے نہیں بڑھتے. لیکن عزاداروں واقعاً کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام تک کسی موقع پہ سید سجاد کے لیے روایت نہیں ہے, جناب زینب کے لیے روایت نہیں ہے. عزاداروں جناب زینب کے لیے کیوں نہیں ہے؟ جناب زینب کے لیے روایت اس لیے نہیں ہے کہ اگر زینب روئیں گی تو رباب کو کون دلاسا دے گا, زینب روئیں گی تو ام فروہ کو کون سمجھائے گا. لہذا اپنے زینب اپنے آنسوؤں کو پی رہی ہے, اور عزادار سید سجاد بھی نہیں رو رہے. وہ اس لیے کہ اگر سید سجاد روئیں گے تو زینب کو دلاسا کون دے گا, زینب کو کون دلاسا دے گا. لہذا عزادار جناب جناب زینب نہیں روئی لیکن مدینے پہنچ کے روئی ہے. صرف 6 سال رو سکی اور پھر اس دنیا سے رخصت ہو گئی. عزادار سید سجاد 35 سال روئے, 35 سال روئے, آخری مرحلے تک بھی مولا نہیں بھولے. جب آخری وقت قریب آیا تو فرماتے ہیں کہ مجھے بستر سے اٹھا کے زمین پہ لٹا دو. عزادار لوگ پریشان ہو گئے, یہ کیسی وصیت ہے, یہ کیسی فرمائش ہے کہ مجھے بستر سے اٹھا کے زمین پہ لٹا دو. لوگوں نے چٹائی بچھانی چاہیے, مولا فرماتے ہیں نہیں, اسے بھی ہٹا لو. عزادارو امام کا جنازہ زمین پر رکھ دیا گیا. لوگوں نے پوچھا مولا کس لیے؟ کہا کہ اس لیے کہ میں نے اپنے بابا کے جنازے کو سرزمین کربلا کے اوپر یوں ہی پڑے ہوئے دیکھا تھا.